سے تو اہل و سنہ زلی کے لیے تشریف لے آئے. الوداع الوداع علی قسم الوداع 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 یا عباس الوداع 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 یا شہید بے خطا یا دشت نینوا شاہ کربلا خود کہے گا تو بے نشکریہ.
سرپرستی میں پوشا پیش کر رہی ہے اور وقت کے امام کی نگرانی میں یہ سارے عزادار امام عصر کی سرپرستی میں ہیں. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ سارے عزادار اور سارے ماتمدار اپنی حاضری کا ثبوت اپنے وقت کے امام کی خدمت میں اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے اپنی حاضری کا ثبوت پیش کر دیں. لبیک یا حسین. بڑے اچھے انداز میں شہزادی کی مقدس بارگاہ میں پرچا پیش کر رہی تھی. میں گزارش گزار ہوں تو تلاوت کے مشہور معروف انجمن جعفریہ رجسٹر مصطفیٰ آباد جلال پور کے ممبران سے کہ وہ شہزادی کو پرچا پیش کرنے کے لیے تشریف لے آئے اور انجمن جعفریہ رجسٹر کے فوراً بعد اعظم گڑھ کی نمائندگی کرنے کے لیے انجمن جعفریہ رجسٹر قطب اعظم گڑھ نواخانی و سینہ زنی کے لیے آمادہ رہے گی.